अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। 100 टीवी के स्टूडियो से प्रोग्राम हम पाकिस्तानी में मैं हूं आपकी मेज़बान राबिया अफजल। हम पाकिस्तानी प्रोग्राम में हम आपको मिलवाएंगे एक नई शख्सियत से जो पाकिस्तान और दायरे गैर में मौजूद पाकिस्तानियों की खिदमत कर रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इंटरनेशनल मोटिवेशन स्पीकर तसद्दुक़ गिलानी जी। इस रमज़ान में कोरोना वायरस की वजह से लोग क्वारंटीन का सामना कर रहे हैं, तो इस दौरान वक़्त का बेहतरीन इस्तेमाल कैसे किया जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह हमने पिछले प्रोग्राम में बात की कि इस दफ़ा रमज़ान में जो कोरोना वायरस का एक चैलेंज है जिससे पूरी दुनिया इस वक्त गुजर रही है, उसको किस तरह से हम बेहतर अंदाज में गुजार सकते हैं, तो आज के प्रोग्राम में हम ये कोशिश करेंगे जानने की कि कौन से ऐसे 6 चीज़ें हैं जो इस क्वारंटीन के पीरियड में हम कर सकते हैं, जिससे हम न सिर्फ ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे, बल्कि अमली तौर पे भी एक सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो सबसे पहली बात उस हवाले से मैं ये कहूँगा कि इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए अल्लाह से अपना ताल्लुक़ रिवाइव करें। ये बहुत अच्छा मौका है कि हम नमाज़ों को ध्यान से पढ़ें। उसको नमाज मैंने पहले भी एक दफ़ा ज़िक्र किसी जगह किया था कि जिस तरह हम पैसे दे के योगा की एक्सरसाइज करते हैं, यकीन करें नमाज मेरे ख़्याल में योगा की अहम तरीन आला तरीन शक्ल है, जिसमें हम अपने जहन को डिसंगेज करते हैं दुनियावी मामलात से और उसको एक कहते हैं कि खाली करके, उसको बिल्कुल दुनिया की सोचों से आज़ाद करके, और हमारे यहाँ इस्लाम में तो कॉन्सेप्ट है अल्लाह की तरफ ध्यान दे के हम अपनी बॉडी को रिलैक्स कर सकते हैं, अपने जिस्म को, अपने दिमाग को एक दफ़ा मौका दे सकते हैं कि वो दोबारा से रीसेट हो जाए, अगले टाइम में अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार हो जाए। तो नमाज को इस तरह पढ़े कि अल्लाह ताला ने ये नमाज हमारे लिए, हमारी बेहतरी के लिए हमें बताई है, और इसको जितने ध्यान से, जितने अच्छे अंदाज से और जिस तरह ज़हनी हमांगी से, ज़हनी यकसुई से आप पढ़ेंगे, इससे आपकी जिस्मानी और ज़हनी जो आसूदगी है उसमें बहुत इजाफ़ा होगा और दुनिया में आप अपना रोल बेहतर परफॉर्म करने के काबिल हो सकेंगे। दूसरी बात, कुरान को समझने और सीखने की कोशिश करें। ये वो किताब है जो अल्लाह ताला ने हमें हमारे मैनुअल के तौर पे दी है कि आप ये जो शख्स, ये जो मशीन, ये जो इंसान अल्लाह ने पैदा किया है, इसको किस तरह से ऑपरेट किया जाए कि ये अपनी बेस्ट एबिलिटीज़ के मुताबिक दुनिया में अपना किरदार अदा कर सके। तो कुरान को समझें और यकीन करें, इससे बेहतर, कुरान से बेहतर गाइडलाइन इंसान के बारे में कहीं नहीं हो सकती। तो ये अल्लाह ताला ने बेहतरीन मौका दिया है कि हम कुरान को समझने और सीखने की कोशिश करें और उसमें अपनी टेक्नोलॉजी का ज़रूर इस्तेमाल करें। यूट्यूब पे कुरान के आपको बहुत सारे चैनल्स मिल जाएंगे, उससे सुने, सीखें, समझें और ख़ुद पढ़ें, उसका तर्जुमा पढ़ें। तो बेसिकली मकसद ये कि कुरान को सीखा और समझा जाए। यहाँ वक्त हुआ चाहता है एक छोटी सी ब्रेक का। जरीर मेडिकल सेंटर माल्स रियाज, जहाँ हर किस्म का मियारी इलाज, एक्सरे, मेडिकल टेस्ट, इकामा बल्दिया, ड्राइविंग लाइसेंस और मियारी अद्विया डिस्काउंट के साथ हासिल करें। तमाम इंश्योरेंस की सहूलत के साथ विजिट वीज़े पर आई फैमिली के लिए स्पेशल डिस्काउंट। राब्ते के लिए 0556673 पर राब्ता करें। वेलकम बैक जी। हमारे साथ मौजूद है इंटरनेशनल मोटिवेशन स्पीकर तसद्दुक़ गिलानी जी। आप हमारे नाज़रीन को और क्या मशवरा देंगे? तो आप टेक्नोलॉजी का अगेन इस्तेमाल करें। यूट्यूब पे आपको अपने सब्जेक्ट के हवाले से बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, इंटरनेट पे अदरवाइज़ भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, जिससे आप उन चीज़ों को देख के और सुन के सीख सकते हैं। तो अपनी जो नॉलेज बेस है उसको इम्प्रूव करने के लिए बेहतरीन मौका है। दूसरी चीज़, अपने स्किल सेट्स को इम्प्रूव करना बड़ा ज़रूरी है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप समझते हैं कि मुझे अपने गोल को हासिल करने के लिए मेरी कोई सॉफ्ट स्किल्स जो हैं वो मुझे वीक पड़ रही हैं, जैसे मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स अगर किसी की वीक हैं, तो वो कम्युनिकेशन स्किल्स को सीखने की तरफ अपनी तवज्जो दे। किसी की फॉर एग्ज़ाम्पल लर्निंग स्किल्स वीक हैं, वो उस तरफ तवज्जो दे कि उनको कैसे सीखना है। बहुत सारी ऐसी सॉफ्ट स्किल्स हैं अपने एटीट्यूड के हवाले से, एंगर मैनेजमेंट के हवाले से, अपनी प्रोफेशनल एक्सेलेंस को इम्प्रूव करने के लिए,
اپنی ایموشنل انٹیلیجنس کو امپروو کرنے کے لیے. تو جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو جس گول کے مطابق جو اسکل سیٹ آپ کا ہونا چاہیے وہ اگر اس میں کسی چیز کی کمی ہے تو یہ بہترین موقع ہے کہ اس کو آپ استعمال کریں اور ان اسکل سیٹس کو امپروو کریں. اور میرا خیال ہے اس پہ بھی آپ کو کم سے کم دن میں 2 گھنٹے ضرور صرف کرنے چاہیے. اچھا، دوسری بات جو میں یہ اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ ٹائم اپنی اسکلز ڈیولپمنٹ کے لیے بھی استعمال کریں، اپنی لرننگ کو، اپنی نالج بیس کو امپروو کرنے کے لیے بھی استعمال کریں. تو اس کے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگ زندگی کے مختلف شعبوں میں، مختلف معاملات میں اپنے گولز کو سیٹ کریں، اپنے کیریئر میں، اپنی ایجوکیشن میں، اپنی سوشل لائف میں، اپنے نیشنل کنٹریبیوشن میں، اپنے ایون اپنی کنٹریبیوشن ٹورڈز دس ہیومینٹی، اس میں جو آپ اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں اس حساب سے اپنے گولز کو سیٹ کریں. اور جب آپ گول سیٹ کر لیتے ہیں تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کو کون سے نالج کی ضرورت ہے، کس قسم کی لرننگ کی ضرورت ہے، کون سی ٹریننگ آپ کو چاہیے، کون سی کتابیں آپ نے پڑھنی ہیں. یہ ساری چیزیں اس صورت میں ہوں گی جب آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ میں نے یہاں جانا ہے اور اس کے حساب سے میرے پاس اس وقت ہے کیا، مجھے آتا کیا ہے اور مجھے کن کن ایریاز کو امپروو کرنا ہے. تو وہ جو مسنگ پارٹ آف دا پزل ہے وہ آپ نے ضرور ایڈ کر سکتے ہیں. اس ڈیوریشن کو استعمال کریں. جن کا پڑھنے کا شوق ہے جن لوگوں کو، وہ اپنے گول سیٹنگ کے مطابق کتابیں پڑھیں. انٹرنیٹ پہ بہت سارا مواد موجود ہے جو ان کے شعبے اور ان کے سبجیکٹ کے مطابق ان کو نالج فراہم کر سکتا ہے. تو کم از کم دن کے 1 سے 2 گھنٹے آپ ضرور لگائیں، بلکہ زیادہ ٹائم لگائیں، جس میں آپ اپنی لرننگ کو، اپنے نالج بیس کو امپروو کریں. جی، ہم اس وقت کے دوران کس طرح اپنے آپ کو مضبوط رکھ سکتے ہیں؟ اچھا، یہ جو ابھی ہم بات اس کے علاوہ کر رہے ہیں اس سے آگے چل کے، وہ یہ ہے کہ اپنی فزیکل اور مینٹل فٹنس پہ بھرپور توجہ دیں. آپ اپنا ایک روٹین بنائیں کہ آپ نے کس طرح سے ایکسرسائز کرنی ہے. جو بھی اسپیس آپ کے پاس اویلیبل ہے، جو بھی گیون سرکمسٹانسز میں آپ کے پاس فیسلٹیز اویلیبل ہیں اپنے گھر کے اندر یا جہاں بھی آپ موجود ہیں، اس حوالے سے اپنی ایکسرسائز پلان کریں. واک کرنا ایون ایک کمرے کے اندر 30 سے 45 منٹس ایک بہت اچھی ایکسرسائز ہے. اس کے علاوہ آپ اگر آپ کے پاس جگہ اویلیبل ہے، آپ چھوٹی موٹی مینٹل سپورٹس بھی کھیل سکتے ہیں جو مینٹل اسٹرینگتھس آپ کو دیتی ہیں. آپ چیس کے حوالے سے چیس کھیل سکتے ہیں، لیکن فزیکل ایکسرسائز کو ضرور پریورٹائز کریں. اور صبح اور شام کے اوقات میں اپنا 30 منٹ سے 1 گھنٹے کا ٹائم آپ ضرور ایکسرسائز کے لیے رکھیں تاکہ آپ فزیکلی فٹ ہوں. اور مینٹل فٹنس کے لیے اپنے آپ کو چیلنج کرنا بڑا ضروری ہے. اور اس کے لیے میرا خیال ہے موٹیویشنل ٹاکس بہت ساری اویلیبل ہیں انٹرنیٹ پہ. آپ ضرور اچھے اپنی مرضی کے موٹیویشنل اسپیکرز کو سنیں، کیونکہ وہ ایسی چیزیں آپ کے سامنے، ایسی اسٹرینگس آپ کے سامنے، ایسے پوائنٹ آف ویوز، ایسے اینگلز آپ کے سامنے لے کے آتے ہیں کہ آپ کے اندر جینے کی خواہش پیدا ہوتی ہے، آپ کے اندر ایفرٹ کرنے کی، کوشش کرنے کی خواہش پیدا ہوتی ہے. تو اس کی وجہ سے آپ مینٹلی بھی اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو اپنے آپ کو چیلنج کریں، اپنے فیس کرنا ہے. اور اس سے یہ ہوگا کہ نہ صرف یہ کہ آپ اپنی جو آنے والی زندگی ہے اس کے لیے مکمل طور پہ تیار ہو جائیں گے، ایک مکمل صحت مند جسمانی طور پہ اور ذہنی طور پہ صحت مند انسان کے طور پہ آپ جیسے انشاءاللہ یہ کرونا کا پیریڈ اللہ خیر کرے گا جلدی اوور ہوگا تو دین یو ول بی اے ڈفرینٹ پرسن. اور میں یہ کہتا چلوں کہ اس کے بعد کرونا کی اس جو پینڈیمک آئی ہے، اس کے بعد دنیا ایک مختلف دنیا ہوگی. میرے خیال میں وہی لوگ سروائیو کریں گے جو فزیکلی بہت اسٹرانگ ہیں، جو مینٹلی بہت اسٹرانگ ہیں، اور جو ایکسٹرا ایفرٹ کرنا چاہتے ہیں، آؤٹ آف دا باکس سوچتے ہیں، آؤٹ آف کمفرٹ زون جا کے کام کر سکتے ہیں، زیادہ محنت کر سکتے ہیں، کیونکہ دنیا میں چیلنجز بڑھ جائیں گے. تو اس حوالے سے یہ بہترین موقع ہے کہ اپنے آپ کو آپ ٹرین کریں. اور یہی جو فزیکل فٹنس ہے، جو مینٹل فٹنس ہے، وہ آپ کو اس قابل بنائے گی کہ خدا نخواستہ بیماری کا بھی اگر سامنا کرنا پڑے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، تو پھر بھی اس میں سے بڑے آسانی سے آپ نکل سکتے ہیں. تو مین پیغام یہ ہے کہ اس وقت کو، کوارنٹین کے وقت کو، یا جو اپنے گھر میں رہنے کا وقت ہے، اس کو اپنی بہترین صلاحیتیں جو آپ سیکھنا چاہتے ہیں اس کے لیے استعمال کریں. اپنی سکلز کو امپروو کریں،
اپنے فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ کو امپروو کریں اینڈ آن ٹاپ آف اٹ قرآن کو سیکھیں، سمجھیں، اپنی زندگیوں میں لائیں اور اپنے آپ کو ایک کامیاب انسان بنائیں، دنیا میں بھی اور اگلے جہان میں بھی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جی ناظرین، یہ تھے انٹرنیشنل موٹیویشن اسپیکر تصدق گیلانی، جن کا کہنا تھا کہ ہمیں 5 وقت کی نماز قائم کرنی چاہیے کیونکہ قرآن سے بہتر کوئی گائیڈ لائن نہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ اپنی میزبان رابعہ افضل کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ جریر میڈیکل سینٹر مالز ریاض، جہاں ہر قسم کا معیاری علاج، ایکس رے، میڈیکل ٹیسٹ، اقامہ بلدیہ، ڈرائیونگ لائسنس اور معیاری ادویات ڈسکاؤنٹ کے ساتھ حاصل کریں۔ تمام انشورنس کی سہولت کے ساتھ وزٹ ویزے پر آئی فیملی کے لیے اسپیشل ڈسکاؤنٹ۔ رابطے کے لیے 05566738660 پر رابطہ کریں۔